अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। पाकिस्तान के यकबस्ता सियासी माहौल में आजकल हुकूमत और तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात पर तबसरों का माहौल गर्म है। तहरीक इंसाफ मुज़ाकराती अमल 31 जनवरी तक मुकम्मल करना चाहती है, ताहम हुकूमत इस हवाले से कोई डेडलाइन देने से कतरा रही है। जहां तक इन मुज़ाकरात की कामयाबी का ताल्लुक है तो इसका इन्हिसार हुकूमत की संजीदगी पर है। बज़ाहिर वज़ीर आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह इस हवाले से काफ़ी मुस्बत अप्रोच का मुज़ाहरा कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह ने तजवीज़ दी है कि नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और इमरान खान अगर साथ बैठ जाएं तो 70 साल के मसाइल 70 दिन में हल हो जाएं। इसी तरह नून लीग के सीनियर रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर ख्वाजा साद रफ़ी का भी यही कहना है कि अगर संजीदा मुज़ाकरात करने हैं तो नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, फजलुर रहमान और इमरान खान के होने चाहिए। मुक़तदरा और अदलिया को भी इन मुज़ाकरात का हिस्सा होना चाहिए। दूसरी जानिब फौज के तर्जुमान की तरफ से हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बार फिर नाम लिए बगैर इंतशारी सियासत का तज़किरा किया गया है। ताहम उसके साथ साथ हुकूमत और PTI के दरमियान शुरू होने वाले मुज़ाकरात को मुस्बत इक़दाम के तौर पर लिया गया है। उधर वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ के तुंद व तेज़ बयानात पर तहरीक इंसाफ ने इन बयानात को मुज़ाकराती अमल को सबूताज करने के मुतरादिफ करार दिया है। आज रावलपिंडी में अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान ने इमरान खान का पैगाम पहुंचाते हुए कहा कि इमरान खान का कहना है कि वो डील करके नहीं निकलेंगे। इमरान खान ने कहा कि 1.5 साल जेल काटी, फिर क्या ज़रूरत है कि डील करके बाहर निकलूँ, मैं अपने केसेस का सामना करूंगा। इमरान खान ने कहा कि वो बनी गाला में नजरबंद नहीं होंगे। उन्होंने 9 मई के हवाले से भी कहा कि यह साजिश पहले से तैयार की गई थी, लिहाजा इस पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ऑनरेबल रहनुमा, रुकन कौमी असम्बली, पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए वजारत इत्तलात व नशरियात जनाब बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब आपके वक्त का। राना साहब ने बड़ा नरम रवैये का और आप कह लें कि पेशकश का मुजाहरा किया है। इससे पहले नून लीग की तरफ से कोई इस किस्म की बात सामने नहीं आई कि काफ़ी हद तक अगर इमरान खान साहब को अकोमोडेट करना पड़े तो करना चाहिए। क्या ये पार्टी पॉलिसी भी हो सकती है आगे चल के, हुकूमत की पॉलिसी? थैंक यू जी फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखें, हमने तो क्या मफामत की बात कही है, हमने हमेशा जोड़ने की बात की है और हमने हमेशा ये कहा है कि मुल्क को आगे बढ़ाना चाहिए, मुल्क को आगे लेके जाना चाहिए और वो मफामत के ज़रिए ही लेके जाएंगे। लेकिन ये अनफॉर्चुनेट है कि हमारी इन पॉलिसीज़ और इन बातों के बावजूद जो हरीफ हैं और जो इमरान खान साहब हैं, उनकी सोच कल भी जलाओ गिराओ की थी, कल भी तफरीक की थी और आज भी है। देखें, आपने जो हमने 9 मई से पहले जब इमरान खान साहब जिस दिन रिहा हुए थे तो उस दिन ये उन्होंने कहा कि आज जो आप स्टेटमेंट की बात कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि ये एक सोची सारी साजिश थी। जब वो रिहा हुए थे तो सबसे पहला चीज़ क्या की थी, उन्होंने बयान दिया था और लोगों ने उनसे पूछा कि जर्नलिस्ट ने कि आपने हमला क्यों करवाया है, आपके लोगों ने क्यों हमला किया। तो ये उनके अपने मुंह के जुबान लफ्ज़ हैं कि उन्होंने कहा कि हमला वहाँ ही किया लोगों ने जहाँ से उनको कहा गया था कि मुझे सजा दी जाए या मुझे अरेस्ट किया जाए। तो प्राइम मिनिस्टर हाउस नहीं, वो GHU था। ये इमरान खान की स्टेटमेंट है, ये किसी ने उनसे जबरदस्ती नहीं बुलवाया। ये इमरान खान की स्टेटमेंट है कि जब उनसे पूछा गया उसी दिन जर्नलिस्ट से कि आपने अपने लोगों को मना क्यों नहीं किया, तो उन्होंने कहा कि अगर मुझे दोबारा पकड़ा गया तो इसी तरह ही लोग रिएक्ट करके और यही करेंगे और रिपीट करेंगे। तो मुझे बताएं, आज उनको याद आ गया 1.5 साल बाद कोई साजिश है, ठीक है, वो एक मुल्क जो एक अच्छी सिमत में चल रहा था, बैठे बैठे आपने PIA के ऊपर स्टेटमेंट दी और उस जहाज को आपने वरान बस बना दिया, जो पूरी दुनिया में आपने इसको बैन करवा दिया। वो भी आज आप कहते हैं कि हमें वो किसी और के कहने के ऊपर स्टेटमेंट थी। देखिए, हमारी जो बात है, या हम जो बात करते हैं वो ये करते हैं कि जो इमरान खान साहब है, इनकी सियासत की जो रूह है या इनकी सियासत की बुनियाद है वो नफरत के ऊपर है, वो कारकर्दगी के ऊपर नहीं है। ये नहीं इस चीज के ऊपर लोगों को इकट्ठा नहीं करते कि हमने 11 साल में ये प्रोजेक्ट्स किए। ये इस चीज पे लोगों को इकट्ठा नहीं करते कि हमने पाकिस्तान को जोड़ने की बात की, पाकिस्तान को बेहतर मुस्तहकम करने की बात की। इनकी सियासी सोच है कि पाकिस्तानी लोगों को नफरत के जरिए इकट्ठे करो। पहले उनको सूबों में बांटो, फिर पठान कार्ड खेलो और फिर आप और अगर ये चाहते हैं, या अगर इनका बयानिया या अगर इनका जो मेन एजेंडा था वो पाकिस्तान की आवाम के फलाह बहबूद था, तो ये पारा चनार के बच्चों को छोड़कर डी चौक पे हमला करते। अपने लीडर्स क्या करते हैं, लीडर्स अपने बच्चों को, उनको आप मफामत
چیزوں کو ڈائیلاگ سے حل کرنے کی بات کرتے ہیں. وہ کون سا لیڈر ہوتا ہے جو اپنے بچوں کو میکڈونلڈز اور باہر کھانے کے لیے چھوڑ دے اور دوسرے کے بچوں کو کہے کہ تم کفن باندھ کر کے آؤ؟ کیا آپ اپنے بچوں کو کہیں گے کہ کفن باندھ کر آؤ تم اور حملہ کرو؟ یہ نہ ہمارا معاشرہ، نہ ہماری سوسائٹی، نہ ہمارا ملک افورڈ کر سکتا ہے. لیکن یہ انفارچونیٹ ہے کہ سیاست کی بنیاد ہی ہے اور آج بھی ادھر ہی کھڑی ہوئی ہے کہ آج جب آپ بات کرتے ہیں یا وہ کان پکڑتے ہیں یا یہ پاؤں پکڑتے ہیں، مڈل وے نہیں ہے. یہی لوگ ہیں، انہوں نے کسی کو میر جعفر کا تغمہ پنایا، کسی کو آپ نے غدار کہا، کسی کو کیا کہا، لیکن آپ حقیقت میں پاکستان کو کمزور کرنے کی بات کرتے ہیں، اس ملک کو کمزور کرنے کی بات کرتے ہیں. اور ان کی سیاست کا جو محور ہے وہی یہ ہے. جب آئی ایم ایف پاکستان کے ساتھ بیٹھ کر ڈائیلاگ کرنے کی بات کر رہا تھا، غریب بے روزگار کی بات کر رہا تھا، تو انہوں نے آئی ایم ایف کے باہر کھڑے ہو کیا کہا؟ آئی ایم ایف نانیال سے یا آپ سے تو نہیں بات کر رہا تھا، وہ پاکستان کے غریب بے روزگار کے لیے کہہ رہا تھا، مزدور کے لیے. تو آئی ایم ایف کی بلڈنگ کے باہر کھڑے ہو کر انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان سے مذاکرات کیا تو ہم سول نافرمانی کریں گے، ملک کو آگ لگا دیں گے، ملک کو بند کر دیں گے. اور یہی ان کا سیاسی بیانیہ ہے، ان کی سیاسی موت ہے کہ آج یہ ملک جو کبھی 40 روپے جس پہ ڈالر چلانگے مارتا تھا، کبھی 60 روپے، آج اس کی معیشت مستحکم ہو گئی ہے. یہ اس سے زیادہ اس حکومت کا بڑا کوئی ہر چیز سیکنڈری ہے. لیکن معیشت کے بارے میں آج کچھ اور اعداد و شمار بھی برشر صاحب یہ سامنے آیا ہے کہ جو پہلا کوارٹر ہے اس فسکل ایئر کا، اس میں جو گروتھ ریٹ ہے وہ 0.93% ہے، یعنی 1% بھی نہیں ہے. جو انڈسٹریل گروتھ ریٹ ہے وہ نیگیٹو ہے. جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے وہ بڑھ چکی ہوئی ہے. کوئی اتنی اچھی چیزیں بھی سامنے نہیں ہیں، بہت زیادہ ڈرم بیٹنگ والی. میں اب آپ کو بتاتا ہوں، جب آپ نے یہ ملک لیا تھا تو اس کو خنجر لگے ہوئے تھے، لہو لہان ہو رہا تھا. بات یہ نہیں ہو رہی تھی کہ یہ بساکیوں کے ساتھ چلے گا یا بغیر بساکیوں کے. اس وقت بات یہ ہو رہی تھی کہ یہ کل مرے گا یا پرسوں مرے گا. آج جو ہم بات کر رہے ہیں، ہم اس سے نکل کے کہہ رہے ہیں کہ یہ ملک ابھی ایک بساکی کے اوپر ہے، ایک بساکی چھوڑ دی ہے. آپ یہ بات کر رہے ہیں اور وہ جتنے بھی یہ اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ بھی بات کر رہے ہیں. اور اس کی جو سب سے بڑا ثبوت ہے وہ آپ کا ڈالر کا مستحکم ہونا، آپ کی گروتھ ریٹ، آپ کا پروگریشن دیکھنا. دو قسم کی گروتھ ریٹ ہوتی ہے، میں آپ کو ایک بتاؤں. ایک جو ہے وہ مارکیٹ گروتھ ہے اور ایک بزنس سیکٹر کی گروتھ ہے جو 3 کچھ کے اوپر ہے، اور جس کو ہم 2017 میں 6 کچھ کے اوپر چھوڑ کے گئے تھے. اگر آپ منتھلی ٹو منتھلی گروتھ دیکھیں تو وہ آپ کو 4 کچھ ملے گی. یہ تمام انڈیکیٹرز وہ ہیں کہ آج ہم بیٹھ کر یہ انڈیکیٹرز ڈسکس کر رہے ہیں. یہی ہماری جیت ہے، کیونکہ جہاں ہم کھڑے تھے یہاں بات کرتے ہیں ملک دیوالیہ ہو گیا ہے. دانیال صاحب، اس وقت جب 2018 میں عمران خان صاحب کی حکومت بنی تھی تو اس وقت ڈالر کیا تھا؟ آپ نے کہاں پہ چھوڑا تھا؟ دیکھیں، ڈالر 2017 میں جب آپ نے ہمیں نکالا تو ڈالر کا تھا 107 108 روپے کے اوپر. ٹھیک ہے، آپ کا ڈالر 107 تک گیا. مجھے بتائیں کہ ایک سوچی سازش کے مطابق پاکستان کو ہم اٹھا کر کہاں سے کہاں لے آئے. بالکل ٹھیک ہے. 7 سال میں یہ ملک آپ 200 پتہ نہیں کتنے کے اوپر آپ کا ڈالر پہنچ گیا. یہی ایک سوال دیکھیں، 2018 میں آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی حکومت آنے سے پہلے ڈالر 107 یا 108 روپے پر تھا. وہ جب گئے تو ڈالر تھا 188 پہ، یعنی عمران خان کے دور میں ڈالر تقریباً 70-72 روپے بڑھا 3.25 یا 3.5 سال میں. آپ نے 188 پہ لیا، آپ نے پہلے 16 مہینوں میں پی ڈی ایم کے وہ 350 پر چلا گیا، یعنی تقریباً 100% بڑھ گیا. ان کے دور میں 3.25 سال میں 80 روپے بڑھا، آپ کے دور میں کوئی 180 روپے بڑھ گیا. بالکل بھی نہیں. آپ پہلے دیکھتے ہیں، آپ سب سے پہلے چیز دیکھیں کہ ڈالر کی جو سٹیبلٹی کی پہلے اوپر بات کریں. ہم نے 105 کے اوپر آپ نے چھوڑ کے گئے، اور جب ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوتا ہے، جب آپ نے اٹھا کے باہر پھینکا تو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ یہ ہوا کہ اس سے پوری سیگمنٹ آف مارکیٹ ہل گئی. اور وہ سیگمنٹ آف مارکیٹ ہلنے کی وجہ سے آپ کا جو اس کا جو ڈالر ہے وہ آپ نے 200 کچھ کے اوپر چلا گیا، اراؤنڈ 200 کے قریب. 190 کچھ بھی ٹچ کیا، 180 بھی ٹچ کیا. لیکن ایک دن 40 روپے اوپر ہوتا تھا، ایک دن 22 روپے اوپر ہوتا تھا، کبھی 17 روپے ہوتا تھا. آپ کی جو پروگرس ہے کہ پچھلے ابھی آلموسٹ 1 سال ہونے والا ہے، 8-9 مہینے سے 1 سال ہو گیا ہے کہ آپ کا ڈالر مستحکم ہے. آپ اٹ از ایٹ ون پلیس. کاروبار کرنے کے لیے آپ کو پالیسی چاہیے، اور وہ پالیسی آپ کو ڈالر دے رہا ہے ہمارے کام کرنے کی وجہ سے. آپ کی دن کو چھلانگے مارتا تھا، کبھی کیا ڈالر مارتا تھا، شام کو کیا چھلانگے مارتا تھا. آپ کے اوپر کوئی یونیفائڈ پالیسی نہیں تھی. یہ تمام چیزیں شو کرتی ہیں کہ یو آر ایٹ دا رائٹ ڈیٹ. یہ ہم واحد جماعت ہیں اس ملک میں جو ووٹ لیتے ہیں اپنی کارکردگی کے اوپر. وہ آپ شروع کریں، آپ لاڑکانہ سے شروع کریں اور آپ
पंजाब KPK के आप सूबे देख लें और आप पंजाब का पूरा आप इंटीरियर पंजाब आप घूम लें, हम वाहिद जमात हैं जिसने हर मुश्किल टाइम पे डिलीवर किया। हमें दहशतगर्दी का नासूर मिला तो हमने हल किया। हमें आपने कराची का इशू हमें दिया तो हमने उसको एड्रेस किया। हमें बिजली के बहरान मिले तो हमने उसको एड्रेस किया। हमें जो इशू मिला, और हम वाहिद जमात हैं जिन्होंने डिलीवरेंस के ऊपर सियासत की। हमें जब हमने हुकूमत ली तो हमें ये बात पता थी कि कांटों की सेज है, फूलों की सेज नहीं है, लेकिन उस वक्त हमने ऑप्शन दी कि और अगर कोई जमात लेना चाहती है तो ले ले। लेकिन हमने उस वक्त हमने ये फैसला किया कि अगर इस मुल्क को बुरानों से कोई निकाल सकता है तो वो हम है। जो हमारे हरीफ हैं जो आज बैठ के तनकीद कर रहे हैं, 11 साल से बैठे हुए हैं, क्या किया? पारा चला के बच्चे मर रहे हैं, क्या किया इनके लिए? क्या पॉलिसी बना सकते हैं? आज तक इन्होंने एक मेट्रो बनाई जिसके दरवाजे भी उल्टे लगाए इन्होंने। 7 अरब का प्रोजेक्ट 100 अरब के ऊपर लेके जो पेशावर मेट्रो की आप बात कर रहे हैं, आखिर में फरमाएगा जरा सियासी सवाल आखिर में कि क्या कोई पेशकश की गई है इमरान खान साहब को कि उन्हें बनीगाला शिफ्ट कर दिया जाए या पेशावर की किसी जेल में? देखिए, मैं इसके ऊपर कोई खास स्टेटमेंट नहीं दूंगा, लेकिन जो मेरी बात मैंने कहा, या ये गला पकड़ते हैं गिरबान तो या पाँव पकड़ते हैं। जब मैं पाँव पकड़ रहा हूं तो ये अक्लमंद की इशारा ही काफी है कि क्या चीज मांग रहे हैं। लेकिन अगर एक चीज के ऊपर हमने बात की कि अगर रिलीफ चाहिए, चीज़ों को आगे चलाना है, तो 9 मई के केसों में कोई माफ़ी नहीं है। अगर एक इदारे के लोग अपने अफसरान को, अपने लोगों को सज़ा देने के लिए तैयार है, अगर यहाँ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो भी बैठ बात करेगा, प्रोपेगेंडा में इन्वॉल्व होगा, इस मुल्क की सॉवरेनिटी पर स्टेक पे लगाएगा, उसका ताल्लुक किसी जमात से हो, किसी पॉलिटिकल पार्टी से हो, किसी इदारे से हो, किसी सरकारी इदारे से हो या गवर्नमेंट का एम्प्लॉई हो, उसको जो खिलाफ ही जो लाइन ड्रॉ की गई है उसके ऊपर मनोमन इम्प्लीमेंट किया जाएगा, और उसके बाद जो भी बात होती है फिर वो देखा जाएगा। लेकिन टिल देन आई थिंक दे विल बी नो। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली। एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदेद। दुनिया के न सिर्फ तरक्की याफ्ता बल्कि कई तरक्की पजीर ममालिक में भी ये रिवायत है कि जब सियासी या मुआशी बहरान की वजह से कौमी तरक्की जमूद का शिकार हो जाए तो मुल्क में नए इंतखाबात का ऐलान किया जाता है। रवा साल बल्गारिया, यूनान और स्लोवाकिया में मखलूत हुकूमतों के एतमाद खो देने के बाद कबल अज़ वक्त इंतखाबात हुए। तहम उसकी हालिया वाज़ेह मिसाल जर्मनी है। जर्मनी में 3 जमाती इत्तेहादी हुकूमत के सदर फ्रैंक वॉल्टर ने 27 दिसंबर को वफाकी पार्लियामान का ऐवान ज़ेरी यानी कौमी असम्बली तहरील कर दी। यूं अगले बरस 23 फरवरी को मुल्क में कबल अज़ वक्त कौमी इंतखाबात के इनेकाद की राह हतमी तौर पर हमवार हो गई है। यहाँ अहम बात यह है कि जर्मनी में गुज़श्ता आम इंतखाबात के बाद 3 जमाती मखलूत हुकूमत ने इक़्तिदार संभाला था और नए इलेक्शन 28 सितंबर 2025 को होना थे, जिसमें अभी 8 माह बाकी थे। लेकिन इसके बावजूद सदर ने कबल अज़ वक्त इलेक्शन का ऐलान कर दिया। क्योंकि इन मुल्कों में यह समझा जाता है कि जहां सियासी और मुआशी बहरान खड़ा हो जाए और एक जमूद कौम के सामने सर उठा ले तो फिर उसका वाहिद हल इलेक्शन और नए इलेक्शन हुआ करता है। पाकिस्तान में फरवरी 2024 के आम इंतखाबात के बाद मुस्लिम लीग नून ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM जैसे इत्तेहादियों के सहारे इक़्तिदार संभाला। ताहम अब हुकूमत के यही इत्तेहादी वक्तन फवक्तन नून लीग पर अदम एतमाद का इजहार कर रहे हैं। इसी तरह अपोजिशन भी इलेक्शन में मुबैना धांधली और मुतनाज़ इंतखाबी नताइज पर शफाफ तहकीकात का मुतालबा कर रही है, लेकिन शहबाज हुकूमत टस से मस नहीं हो रही। दूसरी जानिब हुकूमत और अपोजिशन जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में सियासी मुज़ाकरात का सिलसिला चल निकला है और 2 जनवरी 2025 को अगले इजलास में PTI अपने मुतालबात पेश करेगी। ये मुतालबात क्या हो सकते हैं, ये इख्तसार के साथ होंगे या तफसील के साथ होंगे, इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सीनियर रहनुमा इमरान खान साहब के दरीना साथी जनाब रऊफ़ हसन साहब। बहुत बहुत शुक्रिया रऊफ़ साहब आपके वक्त का। ये फरमाइएगा कि ख़बरें तो ज़राए से सामने आ रही हैं कि 2 मुतालबात हुकूमत के सामने रखे जाएंगे, एक जेलों में बंद जो कारकुन हैं उनकी रिहाई और दूसरा 9 मई और 26 नवंबर वाक़यात की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन। ये तो वही मुतालबात है जो बारहा सामने आता है। अगर यही हुआ तो इसमें कोई सरप्राइज तो नहीं होगा लोगों के लिए? थैंक यू अमीर साहब। जी, ये 2 मुतालबात जो हैं ये ऑलरेडी जो हमारी लास्ट इनफॉर्मल डिस्कशन हुई थी उसमें मेंशन किए गए थे।
اور یہ خان صاحب نے خود کہا تھا کہ یہ ایسے مطالبات ہیں جن کے اوپر فوری عمل درآمد ہو سکتا ہے. سیاسی اسیران کی رہائی کے لیے کوئی لمبے چوڑے پروسیس کی ضرورت نہیں ہے، اور اسی طرح سے جوڈیشل کمیشنز بنانے کے لیے بھی کوئی لمبے چوڑے پروسیس کی ضرورت نہیں ہے. اس کے علاوہ کچھ ایسی اور بھی ڈیمانڈز ہیں، مطالبات ہیں جو کہ جن میں کچھ وقت لگے گا. مثلاً ریورسل آف دا 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ، وہ ایک ایسی چیز ہے جس میں کہ وقت لگے گا. وہ بھی ہم 2 جنوری کو جو ملیں گے تو میرا خیال ہے کہ جو ہم نے ریٹن فارم میں ان کو اپنے مطالبات پیش کرنے ہیں اس میں وہ بھی شامل ہوگا. پھر جو مینڈیٹ کی چوری ہے وہ بھی شامل ہوگا. اب وہ مینڈیٹ واپس کرنے پہ تیار ہوتے ہیں یا نئے الیکشن کرواتے ہیں، جیسا کہ آپ نے اپنے ابتدائیہ میں ذکر کیا ہے. تو وہ یہ سب چیزیں جو ہے وہ ہم پھر ان کو 2 جنوری کو جب ہمارا پہلا فارمل سیشن ان کے ساتھ ہوتا ہے تو اس میں وہ باقی کے مطالبات بھی ہم پیش کریں گے. لیکن اگر آپ رؤوف صاحب صرف 2 مطالبات سامنے رکھتے ہیں جیسا کہ ابھی آ رہا ہے مختلف سورسز سے، تو پھر تو آپ بارگیننگ کی طرف نہیں لے جا پائیں گے حکومت کو. اگر فہرست ذرا طویل ہو، 8-10 مطالبات آپ کے ہوں، تو اس میں کہیں ون ون سچویشن حکومت نکال سکتی ہے کہ چلیں ہم آپ کی یہ بات مانتے ہیں یا نہیں مانتے. اگر صرف 2 ہوں گے تو اس میں سے تو پھر حکومت کیا مانے کیا نہ مانے. جی میں نے کہا نا کہ 2 مطالبات تو آپ نے جس کا ذکر کیا ہے میں نے بھی ان کو ریپیٹ کیا. اس کے علاوہ 2-3 مطالبات اور میں نے ریپیٹ کر دیے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی ہو سکتے ہیں، وہ تمام ہم فہرست جو ہے وہ ان کے سامنے پیش کریں گے 2 جنوری کو جب ہماری ان کے ساتھ پہلی فارمل میٹنگ ہوتی ہے. تو 1 یا 2 نہیں ہے بلکہ اس سے زیادہ ہیں جو کہ ہم ان کو دیں گے. اب ان کے مطالبات کیا ہیں یہ تو 2 جنوری کو ہی پتہ چلے گا. اور اس کے بعد جب بات چیت کا آغاز ہوتا ہے تو دیکھیں گے کہ بات چیت کس سمت آگے بڑھتی ہے. کیا حکومت کے ارادے جو ہیں اس سلسلے میں کیا ہیں؟ کیا وہ چاہتے ہیں کہ اس سے کوئی مثبت نتائج حاصل کیے جائیں، یا وہ صرف اس کو ایک فیک کور کے طور کے اوپر استعمال کرنا چاہ رہے ہیں بڑھتے ہوئے بین الاقوامی پریشر کو بیٹ کرنے کے لیے، اس کو کنفرنٹ کرنے کے لیے. تو یہ تمام چیزیں جو ہے میرا خیال ہے کہ پہلے 1-2 میٹنگز میں ہی بڑی کلیئرلی سامنے آ جائیں گی، جس کے بعد ہم لوگ بھی اپنے اگلے اقدامات کے بارے میں زیادہ کلیئرلی فیصلہ کر سکیں گے. جوڈیشل کمیشن کا جہاں تک تعلق ہے 9 مئی یا 26 نومبر پہ آپ سمجھتے ہیں، بلکہ تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کا تو یہ دعویٰ ہے کہ ان کو عدالتوں کے ذریعے سے انصاف نہیں لینے دیا گیا، اور الیکشن ٹریبونلز کی صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ اب تقریباً 9.5 ماہ ہو چکے الیکشن کو، ٹریبونلز فیصلے نہیں کر پا رہے ہیں پنجاب اور اسلام آباد میں. تو اگر حکومت جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ تسلیم بھی کر لے آپ کو وقتی طور پہ مطمئن کرنے کے لیے، تو وہ ایسا کمیشن بنائے گی، اس کے TORs اس طرح سے ہوں گے کہ جیسے فیصلے عدالتوں سے آ رہے ہیں یا جیسے الیکشن ٹریبونل سے فیصلے آ رہے ہیں اسی طرح سے وہ کمیشن بھی فیصلہ کر دے گا. پہلے جہاں تک مطالبے کے بارے میں جو یہ جوڈیشل کمیشن کے بارے میں بتا دوں کہ ہم نے اس کے ساتھ یہ بھی شرط عائد کی ہے کہ جی سپریم کورٹ کے، یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ نہیں، سپریم کورٹ کے 3 سینئر ترین جو جج صاحبان ہیں ان پر مشتمل یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ بننا چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ آپ نے صحیح کہا کہ ہمیں انصاف نہیں ملا عدالتوں سے، لیکن ہم نے کسی سٹیج کے اوپر بھی عدالتوں میں اپنے عدم اعتماد کا اظہار نہیں کیا، عدلیہ کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار نہیں کیا. خان صاحب بارہا کہتے ہیں کہ الٹیمیٹلی انصاف انہیں عدلیہ کے ذریعے ہی ملے گے، اس لیے تو ان کو یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ بنانے پڑے، اس لیے کہ وہ چاہتے تھے کہ عدلیہ کو ایگزیکٹو کے تابع کیا جائے، جو کہ بدقسمتی سے اب وہ کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. لیکن یہ معاملہ زیادہ دیر تک لٹکے گا نہیں، کیونکہ ریاست کی جو ٹرائیکاٹمی آف پاور ہے اس کو وائلیٹ کیا گیا ہے. اس وقت عدلیہ نام کی کوئی چیز موجود نہیں ہے پاکستان میں. عدلیہ کو جو ہے وہ ایکچولی ایگزیکٹو کے تابع ہے. دیٹ مینس کہ 3 پلرز میں سے ایک پلر جو ہے وہ ڈسمینٹل ہو چکا ہوا ہے، ریاست وابلی ہو چکی ہوئی ہے، ریاست جو ہے لڑکھڑا رہی ہے. تو اس کو قائم رکھنے کے لیے لازمی ہے کہ تیسرا پلر جو ہے وہ واپس اپنی جگہ کے اوپر رکھا جائے. اس کے لیے عدالتی جو ریفارمز کی گئی ہیں 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے تحت میں ان کو ایٹ سم پوائنٹ ان ٹائم ریورس کرنا پڑے گا. رائٹ. اور سپریم کورٹ کے 3 سینئر ججز کا مطلب ہے کہ اس میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر، یہ 3 سینئر موسٹ ججز ہیں اس وقت. ان میں سے جو 2 ججز ہیں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر، ان سے تو یہ حکومت کمفرٹیبل نہیں ہے. حکومت ان کے ساتھ شاید بہت اچھے طرح سے ان کو اپنے مطابق، میں کیا مناسب لفظ استعمال کروں کہ حکومت شاید ان کو پسند نہیں کرتی ہے ان دونوں ججز کو. یہ مطالبہ تو ناممکنات میں سے لگ رہا ہے. ہم دیکھتے ہیں جی
ہم نے تو مطالبہ کرنا ہے اور ہم نے یہ بھی کوشش کرنی ہے کہ انصاف ہو، اور انصاف کے تقاضے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ان ججز کے اوپر مشتمل آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں جو کہ 9 مئی اور 26 نومبر کے انسیڈنٹس کی تحقیقات کرے. لیکن اگر نہیں مانے گی حکومت تو پھر ہم بھی اپنا رسپانس جو ہے اس کو ایویلویٹ کریں گے، دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے، کس طریقے سے آگے بڑھنا ہے، کیا ان بات چیت کے عمل کو آگے بڑھانا بھی ہے کہ نہیں بڑھانا. اگر اس میں سے کوئی پازیٹیو ریزلٹس نہیں نکلتے پی ٹی آئی کے لیے تو ہمارے پاس آپشن تو ہے کہ جی ہم ان مذاکرات کو ختم کریں اور اپنی جو ہم آئینی اور قانونی حقوق ہے ان کے تابع ہم اپنی جو جدوجہد ہے اس کو جاری رکھیں. صحیح. اب امریکہ سے جس قسم کے بیانات خاص طور پر رچرڈ گرینیل کے بعد اور باقی کانگریس مین کانگریس ویمن، ان بیانات کے بعد اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ پبلکلی یہ بیانیہ عمران خان صاحب کے خلاف بنا رہی ہے کہ عمران خان اصل میں بہانہ ہے اور نشانہ پاکستان کا دفاعی پروگرام ہے، وہ چاہے نیوکلیر پروگرام ہو چاہے میزل پروگرام ہو. اس بیانیے کو پھر آپ کیسے کاؤنٹر کریں گے؟ دیکھیے یہ جو سیاسی جو گڑھ ہیں، یہ جو ہیں ایک پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این، یہ ہمیشہ اسی قسم کے بیانیے گڑھتے ہیں. جب یہ بیک فٹ پہ جاتے ہیں تو پھر یہ کوئی نہ کوئی اسی قسم کا کوئی فساد کھڑا کرنے کے لیے اس قسم کے بیان دیتے ہیں. یہ اور ان کو خود مطلب ان کو خیال بھی نہیں آتا کہ یہ چیزیں جو ہے یہ ریاست کو ڈیمیج کر سکتی ہیں. ہمارا نہ کبھی کوئی مطالبہ رہا ہے فورن پاور سے، نہ ہم اب مطالبہ کر رہے ہیں ایز اے پولیٹیکل پارٹی. ڈائسپورا جو ہمارا وہاں ہے جو کہ ہول اوورویلمنگلی پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتا ہے، ان کی کوششوں سے یہ ساری جو اویئرنیس ہے وہ کریٹ ہوئی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی عرض کرتا جاؤں کہ وہ لوگ جو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو پاکستان کے حالات دیکھ رہے ہیں پچھلے 2.5 سال سے، وہ اندھے نہیں ہیں، بہرے نہیں ہیں. ان کو نظر بھی آتا ہے، وہ بات بھی کر سکتے ہیں، وہ دیکھ بھی سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں. ان کو پتہ ہے اس ملک میں کیا ہو رہا ہے، ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ اس میں جو 3 ثبوت ہیں وہ آپ کی ای یو کی سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے ہے، وائٹ ہاؤس کی سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے ہے، ایف سی ڈی او کی سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے ہے. تو یہ ہم نے تو ان کو جا کے کوئی بریفنگ نہیں دی ہے، یہ تو ان کو پتہ ہے، ان کو وہ دیکھ رہے ہیں. ملٹری کورٹس کے اوپر جو سٹیٹمنٹس آئی ہیں وہ بھی آپ نے دیکھی ہیں. ہم نے ونس اگین ان کو بریفنگ اس سلسلے میں نہیں دی. ہاں ہماری پوزیشن ہے پارٹی کی، اس پوزیشن کو ہم سٹیٹ کرتے رہتے ہیں اور کرتے رہیں گے. صحیح. رانا ثناء اللہ صاحب نے جو تجویز دی ہے کہ 3 ملک کے بڑے سیاسی قائدین نے عمران خان صاحب کا نام انہوں نے بڑے احترام سے لیا کہ جی عمران خان صاحب، نواز شریف صاحب اور آصف زرداری صاحب، یہ تینوں مل بیٹھے تو 70 سال کے مسئلے 70 دنوں میں حل ہو سکتے ہیں. اس میں کوئی مذائقہ تو نہیں ہے؟ اب عمران خان صاحب یعنی آپ کی پارٹی نے بھی دیکھ لیا کہ جمہوری طاقتوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے، نواز شریف اور آصف زرداری بھی ماضی میں یہ شکوہ کرتے رہے ہیں، تو اگر جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے خان صاحب ان کے ساتھ بیٹھ جائیں تو کیا مذائقہ؟ دیکھیے 70 دنوں یا 70 مہینوں کی بات نہیں ہے. اور دوسری بات ہے کہ آپ جن پارٹیز کے ساتھ جمہوریت ایسوسیٹ کر رہے ہیں وہ جمہوری پارٹیز ہیں ہی نہیں ہیں، نہ وہ جمہوریت کا پرچار کرتی ہیں. اس وقت جو سچویشن ہے وہ 70 منٹوں میں حل ہو سکتی ہے بھائی. اور وہ یہ ہے کہ جی جس کا مینڈیٹ ہے اس کو واپس کر دیا جائے، اور جنہوں نے مینڈیٹ یہ چوری کیا ہے وہ یہ مینڈیٹ واپس کریں، تو مسئلہ ہی کوئی نہیں رہتا. لیکن وہ یہ کریں گے نہیں، کیونکہ چوری کے مینڈیٹ پہ آئے اور چوری کے مینڈیٹ کے اوپر وہ دھڑلے سے حکومت کرتے رہنا چاہتے ہیں. کہتے ہیں کہ جی 5 سال ہمارے ہیں، 5 سال ہمیں اور ملک کو لوٹنے دیں. تو خان صاحب اس بیسس کے اوپر تو کسی ایسے شخص کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے نا جس نے کہ مینڈیٹ چوری کیا ہو. تو باقی ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے لیکن خان صاحب خود ہی فیصلہ کریں گے. رؤف صاحب اس میں مانا کہ تحریک انصاف ایک بڑی سیاسی قوت ہے، عمران خان ایک بڑے سیاسی لیڈر ہیں، لیکن آپ پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نون ان کے وجود کو نگیٹ تو نہیں کر سکتے. وہ بہرحال پالیٹکس میں سٹیک ہولڈر تو ہیں، اور اگر آپ نہیں ہیں تو وہ 2 ہوں گے، اور اگر وہ 2 نہیں ہیں تو آپ ہوں گے. تو آپ یونیلیٹرلی تو خود کو آگے نہیں لے جا سکتے. اگر اس ڈیموکریسی کو، کانسٹیٹیوشنلزم کو بچانا ہے تو وہ 2 سٹیک ہولڈر اچھے یا برے وہ سٹیک ہولڈر تو ہیں، ان کے بغیر تو آپ ایک بڑی جمہوری طاقت نہیں بن سکتے. دیکھیے امیر، میری عرض یہ ہے کہ جی آپ سٹیک ہولڈر اس وقت بنتے ہیں جب کہ آپ آئین اور قانون کا احترام کریں، جب مینڈیٹ کا احترام کریں. سٹیک ہولڈر آپ اس طریقے سے نہیں بنتے کہ آپ آئین اور قانون کو پامال کریں اور مینڈیٹ جو ہے اس کو رات کے اندھیرے میں چرائیں. یہ سٹیک ہولڈرز نہیں ہیں، یہ لٹیرے ہیں، ڈاکو ہیں، جنہوں نے ملک کے قانون اور ملک کے آئین کو وائلیٹ کیا ہے اور رات کے اندھیرے میں جو انہوں نے مینڈیٹ چرایا ہے اور اب حکومت کر رہے ہیں. تو ان کی حکومت میں نہ لیجیٹیمیسی ہے، نہ کوئی کریڈیبلٹی ہے. اسی لیے
मुल्क के हालात जो हैं वो रोज़ बरोज़ दगरगू होते जा रहे हैं, ख़राब होते जा रहे हैं। और इनके साथ बैठ के या इनकी जो है PMLN को पिछले इलेक्शन में 17 वोट सीटें मिली हैं। और अगर आप सिंध में इनकी जो बदमाशी है उसको ख़त्म करके इलेक्शन करवा लें तो पीपल्स पार्टी का नामो निशान भी नहीं रहेगा वहाँ। कराची की सीटें हमारी जो 17 थी वो आपने MQMP के गले में डाल दिया। तो हुआ देखिए ना जो हुआ है, उसके बाद ये स्टेक होल्डर्स कहाँ के रहते हैं? ये इनके पास ये अवाम इनके साथ तो है ही नहीं है। आज इंडिपेंडेंट इलेक्शन इस मुल्क में कराइए, देखिए इनको कितनी सीटें मिलती हैं, कहाँ के स्टेक होल्डर्स हैं ये? लेकिन मैं आपकी बात से अगर एक लम्हे के लिए इत्तेफाक भी कर लूं तो आज पावर में तो वो है। पाकिस्तान की इस मौजूदा हुकूमत को चाहे ये फॉर्म 47 के तहत आई हो या फॉर्म 45 के तहत आई हो, इसको लेजिटिमेसी तो दुनिया भी दे रही है, पाकिस्तान के इदारे भी दे रहे हैं। तो इनको किस तरह से हम ख़त्म कर सकेंगे? यानी ख़त्म से मुराद है कि इनको आप उस प्रोसेस से, पॉलिटिकल प्रोसेस से कैसे ख़त्म कर सकते हैं? देखिए, नाम ये लेते हैं जमहूरियत का और हुकूमत करते हैं ये जमहूरियत को लूट के, अवामी मैंडेट को लूट के। तो इनके कहने और करने में बहुत तजाद है ना। एक जेन्युइन स्टेक होल्डर बनने के लिए आपको अपने कहने और करने में तजाद को खत्म करना पड़ेगा ना। अगर ये इलेक्शन हारे हुए तो ये माने कि इलेक्शन हारे हैं और अगली दफा जीतने की कोशिश करें। जब ये मान लेंगे कि इलेक्शन हारे हुए हैं तो इनके साथ बातचीत भी हो सकती है। लेकिन जब तक इन्होंने इलेक्शन लूट के अपनी हुकूमत को ये जारी रखे हुए हैं, मेरा नहीं ख्याल कि इनके साथ किसी किस्म की जो बातचीत है इस मसले के ऊपर, जिस कॉन्टेक्स्ट में हमने बात की है जी कि हम इनके सरबराहान से बात करें, इमरान खान साहब। लेकिन बहरसूरत लेट मी ऐड दिस, एट द एंड ऑफ द डे इसका फैसला तो खान साहब खुद ही करेंगे ना। और मेरा ख्याल है कि जो आने वाली जो बातचीत है, आने वाले जो ये डिस्कशंस होगी, उसमें हुकूमत के कॉन्डक्ट के ऊपर बहुत कुछ मुनसर है कि क्या करते हैं। अगर वो पॉजिटिवली इसको अप्रोच करेंगे और मसाइल को एक्चुअली हल करने की कोशिश करेंगे तो मेरा ख्याल है कि आगे बढ़ा जा सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया रऊफ हसन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमारे साथ मौजूद थे। बहरहाल 2 जनवरी अब एक अहम दिन है इस वक्त आने वाले हफ्ते में, क्योंकि एक तो तहरीक इंसाफ की अपनी फहरिस्त सामने आएगी और फिर 2 जनवरी को जो मुलाकात होगी ये दूसरी मुलाकात है इस मुज़ाकरात के तसलसल में। वैसे ये पहली मुलाकात होगी इस बुनियाद पर कि तहरीरी सूरत में तहरीक इंसाफ के मुतालबात हुकूमत के सामने रखे जाएंगे। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। ब्रेक के बाद पारा चिनार की सूरत हाल, इस वक्त पूरे मुल्क में धरने और एहतजाज की कैफियत है। कब तक ये मामला हल हो सकता है? ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। खैबर पख्तूनख्वा का ज़िला कुर्रम गुज़श्ता कई बरसों से अमन अमान के मसले से दो चार है, जहाँ कबायली तसादुम में दर्जनों अफराद अपनी जानें गंवा चुके हैं। यही सूरत हाल गुज़श्ता कुछ महीनों में एक बार फिर पैदा हुई और न सिर्फ दर्जनों इंसानी जानों का ज़िया हुआ बल्कि पूरा निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया है। हालिया दिनों कुर्रम की तरफ जाने वाली सड़कों की बंदिश से वहाँ ग़िज़ाई अशिया, पेट्रोल और अद्वियात की किल्लत पैदा हो चुकी है और कुछ इलाकों में तो दूध न मिलने के बायस शीरख्वार बच्चे भूख से बिलखते रहे। ताहम अब जिला कुर्रम में अमन अमान के सिलसिले में फरीकैन के दरमियान अमन मुआहदे की उम्मीद पैदा हुई है, लेकिन देखना यह है कि क्या ये अमन मुस्तकिल और पायदार होगा। अफगानिस्तान से मुल्का कबायली जिला कुर्रम के इंतजामी शहर पारा चिनार और उसके नवाही इलाकों को पेशावर और दीगर